تو شیخ سے بولی ان کی زوجہ، جناب جناب سب خیریت ہے نا، ارے طویل اتنا کیا ہے سجدہ، وہ بولے جل کے وہ بولے جل کے ارے بچہ حسین حسین مولا میری آپ سب کی عرض قبول فرمائیں۔ یہ نو خان ماتم دار ماتم کے لیے آمادہ ہیں، مجھے عمران اور یہ کچھ دوستوں نے ایک حکم دیا ہوا ہے، دو سے تین بند سن لیں، اس کے بعد بھائی سلمان ذکر مولا کریں گے ہم ماتم کرتے ہوئے، اگر وہاں جا سکے تو وہاں جائیں گے، نہیں تو ہم کف عباس کی طرف شہنشاہ کہ جہاں بازو قلم ہوا اس طرف جائیں گے، لیکن حکم کی تعمیل میں جی بے شک مولا کا دروازہ ہے، تعمیل حکم میں چند بند مولا کی بارگاہ میں اور مولا کے مولا کی بارگاہ میں حاضر کرتا ہوں۔ اس غیرت دار مولا کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں، شام و کوفہ کے بازاروں میں جس کی بہنوں کے سر پر ہدا نہیں تھی اور وہ شہزادیاں اپنے بابا کو یاد کر رہی تھیں، جناب زینب عالیہ نے کہاں کہاں اپنے بابا کو صدا دی شام یا علی ادرکنی، ارے روکے بازار میں دیتی تھی صدا دیتے یا علی ادرکنی، ایک شر تھا نیزے پر جو اپنے بابا کو صدا دے رہا تھا، کیا کہہ رہا تھا جناب، خیلوں کے نیزا سے صدا دیتا ہے ابن زہرا، اور لوگ زینب لوگ زینب کی طرف دیکھ رہے ہیں بابا، اور زیر خنجر نظر آتی ہے تمہاری بیٹی یعنی ادرکنی، یعنی ادرکنی، یعنی کیسا ہوگا قتل دربار میں سجد دوبارہ ہوگا، ارے مانگنے کے بچی تو کنیزی میں شک یعنی ہس ہس کے